شكراً يا ربي شكراً هديت قلبي شكراً نورت دربي شكراً شكراً رکھی جس بنیاد پہ لوگ خودکشی آج کر رہے ہیں اور یہ اس رفتار سے بڑھ رہا ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، 6 سال، 7 سال اور 9 سال کے بچوں کے واقعات ہیں جنہوں نے خودکشی کر لی، اس لیے کسی کو چاکلیٹ تقسیم برابر نہیں ہوا، کوئی اگر ایگزام میں کم مارکس لائے تو دوسرے بھائی نے زیادہ لایا، میں نے کم لایا تو خودکشی کر لی، کسی نے کھانے پینے کے ضد میں خودکشی کر لی، کسی نے صرف شوہر نے ایک بات نہیں مانی تو خودکشی کر لی، کسی نے صرف اس لیے خودکشی کر لی کہ شوہر میری یہ بات نہیں سنتا، بہت ہو گیا، بہت دنوں تک اٹیمپٹ کیا اور پھر اس میں وہ اپنی جان کو گنوا بیٹھے۔ تو آج ہم دیکھتے ہیں لوگ اپنی جان دینا ایک آسان بات سمجھ رہے ہیں، جبکہ اسلامک پوائنٹ آف ویو اس میں یہ ہے، اسلامی نقطہ نظر اس میں یہ ہے کہ جان زندگی اللہ کی عطا کردہ نعمت ہے جس کو کسی کو بھی لینے کی اجازت نہیں ہے، نہ خود کی جان لینے کی اجازت ہے نہ کسی اور کی جان لینے کی اسلام میں اجازت ہے۔ میں نے آپ کے سامنے قرآن کی ایک آیت تلاوت کی، اس آیت میں اللہ رب العزت فرماتا ہے اور کہتا ہے، یہ آیت جو ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر اس کی 29 تھی، اللہ فرماتا کہتا ہے وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اپنی نفسوں کو قتل مت کرو، اپنے آپ کو مت مارو، اِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تو تم پر بڑا رحم کیا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے بڑا رحیم ہے۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا آیت نمبر 30 کے اندر اور کہا وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا، لیکن اگر کسی انسان نے بغاوت کی نیت سے یا اپنی نفس پہ ظلم کی نیت سے اگر یہ کام کیا، شریعت سے بغاوت یا ظلم کی نہیں، بس میرے سے یہ نہیں ہو سکتا، میں خودکشی کرنا ہے، اگر کسی انسان نے یہ کام کیا تو اللہ فرماتا ہے اور کہتا ہے ظلمن فسوف نصلیہ نارا، تو میں اللہ فرماتا ہے روز قیامت اس کو اٹھا کے جہنم کی آگ میں ڈال دوں گا، وکان ذلک علی اللہ یسیرا، اور اللہ کہتا ہے میرے لیے یہ کام بہت آسان ہے، میں نے تم کو زندگی دی اور تم پہ رحم کیا، اگر تم اپنی جانوں کو خود قتل کرو گے تو پھر میرے لیے تمہیں جہنم میں، جہنم کی آگ میں ڈالنا اللہ فرمانا بہت آسان ہے۔ تو اسلام میں خودکشی بڑا سنگین جرم ہے اور یہ حرام ہے۔ شکراً یا ربی شکراً ہدیت قلبی شکراً نورت دربی شکراً شکراً۔